बिस्मिल्लाह रहमान रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। ए अल्लाह तेरी इबादत करते हैं, तुझसे ही मदद मांगते हैं। मैं हूँ कासिम खान सूरी। इस टाइम मैं अमेरिका की स्टेट एरिज़ोना में मौजूद इसके शहर फ्लैग स्टाफ के अंदर हूँ और ये एक छोटा सा शहर है। और एरिज़ोना स्टेट जो बहुत ज़्यादा मशहूर है अपने सुर्ख पहाड़ों की वजह से, ग्रैंड कैनियन की वजह से, और इसके साथ साथ इसका आधा हिस्सा सहरा है, सख्त गर्म तरीन, और एक हिस्सा जहाँ पे इस टाइम मैं हूँ फ्लैग स्टाफ जो तकरीबन 7000 फुट सतह समंदर की बुलंदी पर है और ठंडा इलाका है, बड़ा खूबसूरत इलाका। आज यहाँ पे मौजूद हूँ। इसके साथ साथ यहाँ पर जो है वो पीटरफील्ड फॉरेस्ट नेशनल पार्क भी है जहाँ पर डायनासोर और उसके फॉसिल्स भी मिले हैं। तो ये एक बड़ा खूबसूरत इलाका है। यहाँ पे इस टाइम मैं मौजूद हूँ और यहाँ से मैं जा रहा हूँ वापस टेक्सास ह्यूस्टन की तरफ। अब आते हैं पाकिस्तान की मौजूदा सूरत हाल की तरफ। और इमरान खान साहब को आसिम मुनीर की जेल में झूठे बेगुनाह मुकदमात में कैद हुए आज 1079 दिन हो चुके हैं, और बुशरा बीबी को आसिम मुनीर की जेल में झूठे बेगुनाह मुकदमात में कैद हुए 823 दिन हो चुके हैं। मैं आपको बार बार बताता हूँ कि 9 माह से मुसलसल इमरान खान साहब को कैद तन्हाई में रखा हुआ है। उन्हें किसी से मिलने नहीं दिया जा रहा। हत्ता कि जेल की जो इंतज़ामिया है वो इतनी ज़्यादा जाबिर और जालिम बनी हुई है कि वहाँ पर आसिम लॉ लगा हुआ है। और इमरान खान साहब को जो जेल इंतज़ामिया की तरफ से खाने देने के लिए भी आता है तो वो भी सलाम का जवाब तक इमरान खान साहब को नहीं देता। मतलब कि कोई बातचीत तक उनसे नहीं हो रही, कोई इंसानी राब्ता उनके साथ नहीं है किसी का भी। ना वहाँ पे टेलीविज़न की सहूलत है, ना वहाँ पे अखबार उनको दिया जाता है। उनको पूरी एक किस्म के कार्ड दिया गया है कि क्या बाहर दुनिया में हो रहा है। उनको मालूमात नहीं दी जा रही, ना किसी से मिलने दिया जा रहा है, ना उनके ज़ाती मौलिजीन से मिलने दिया जा रहा है। 85% उनकी आंख ज़ाया हो चुकी है। और हम सबको पता है कि शदीद गर्मी और बारिशों का मौसम है, और जो उनके वॉशरूम की छत तक नहीं है और वॉशरूम से कमरे का दरवाज़ा नहीं है। तो आप सोचें कि इस बरसात के मौसम में, हब्स में, वो किस तरह बहादुरी के साथ, दलेरी के साथ और हिम्मत और हौसले का पहाड़ बनकर ये जेल काट रहे हैं। 3 साल होने वाले हैं उनको अब 5 अगस्त को। इसी तरह बुशरा बीबी को भी जो है वो मुसलसल झूठे मुकदमात में, ना उनके पास कोई सरकारी ओहदा था, ना उनका कभी सियासत से कोई लेना देना है। वो एक बापर्दा घरेलू खातून सिर्फ इमरान खान साहब को अजियत देने के लिए, तंग करने के लिए। आपको पता है इमरान खान गैरतमंद आदमी है, उसकी जान के उनकी अहलिया को बंद किया हुआ है जेल के अंदर कि किसी तरह जो है वो अपनी अहलिया की वजह से गुस्से में आए, डील कर लें और बात मान जाएं कि हाँ उनको छोड़ दो तो मैं ये मान जाता हूँ या ये कर लेता हूँ। लेकिन जिस बहादुरी के साथ बुशरा बीबी भी जेल काट रही हैं वो इमरान खान साहब की कमज़ोरी नहीं बनी बल्कि उनका हौसला बन गई हैं, और उनके साथ जेल काट रही हैं और वो तमाम जब्बर जुल्म बर्दाश्त कर रही हैं जिसकी वो कभी भी जो है वो अहल नहीं है, ना उन्होंने कोई इस तरह का काम किया है। लेकिन इमरान खान साहब को तोड़ने के लिए उनको इस्तेमाल करने की कोशिश की गई और उनके साथ ये जबर जुल्म किया जा रहा है। उनकी आंख की बिनाई भी ख़राब हुई, 2 दफ़ा उनकी सर्जरी कराई गई है, और उसके बावजूद भी उनको अस्पताल में एक रात तक नहीं रखा गया, वापस अस्पताल ले आते हैं। तो ये तो वो तमाम जुल्म है जो इमरान खान साहब के साथ हो रहा है। अब जो तैयारी कर रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला ने भी ऐलान किया कि पेशावर के अंदर जो है वो तारीख साज जलसा होगा और वो सेमीफाइनल होगा। इमरान खान साहब की बहनें भी जो है वो भरपूर तहरीक चला रही हैं, और जिस तरीके से हम सब ने देखा अलीमा खान का वेलकम हुआ और लोगों की बड़ी तादाद निकली और इजहार यकजहती उन्होंने किया अलीमा खान के साथ। और अलीमा खान ने कहा है कि तमाम लोग इमरान खान के लिए निकलते हैं, मैं कुछ भी नहीं हूँ, मेरा तो सियासत से कोई लेना देना नहीं है, मेरा भाई जेल में है, बेगुनाह जेल में है, मैं उसके लिए आवाज़ उठाऊंगी। और तमाम तीनों बहनें कहती हैं कि हम आखिरी हद तक जाएंगे। अगर खुदा न खास्ता इन्होंने इमरान खान के बारे में कोई गलत फैसला करने का भी सोचा तो हम इनकी ज़िंदगी अजीरन बना देंगे और हम इन्हें छोड़ेंगे नहीं।
تو یہی تمام کچھ جو ہے وہ پورے پاکستان تحریک انصاف کی جو قیادت ہے، لاہور کے اندر بھی ہم نے دیکھا کہ سلمان اکرم راجہ لاہور کی قیادت کے ساتھ لاہور ڈی سی کے پاس گئے، اور جس طریقے سے وہ لاٹ صاحب کی طرح بیٹھا ہوا تھا اور اس کا جو رویہ تھا، یہ تمام ہوا جو ہے وہ آرمی اسٹیبلشمنٹ کی بھری ہوئی ہے۔ یہ ڈی سی ہو گئے یا جتنے بھی بیوروکریٹس ہو گئے، ان کی اپنی اوقات ٹکے کی نہیں ہوتی۔ جب ان کو اوپر سے آرڈر آ جاتا ہے آرمی اسٹیبلشمنٹ کا، تو درمیان میں یہ اعلی کار بن جاتے ہیں اور اپنی بدماشیاں دکھاتے ہیں۔ حالانکہ ہم سب نے دیکھا ہے کہ سیاست دانوں کے آگے تو یہ جو ہے وہ یہ بھی لاٹ صاحب بن جاتے ہیں، لیکن جب آرمی اسٹیبلشمنٹ کی بات آتی ہے تو وہاں پہ ان کی بھی کانپیں ٹانگنے لگ جاتی ہیں۔ اور وہاں پر بھی لاہور میں بھی درخواست جمع کی ہوئی ہے کہ لاہور میں جلسے کی اجازت دے، راولپنڈی میں بھی کوشش کر رہے ہیں کہ وہاں پہ بھی جلسے کی اجازت دے، اور لیکن ہم سب کو پتہ ہے کہ یہ تو اتنے زیادہ خوفزدہ ہیں پاکستان تحریک انصاف سے کہ انہوں نے تو ہوا بنا دیا ہے، اور آج تک 9 مئی کے بعد مسلسل جبر، ظلم، زیادتیاں جاری ہیں، اور پورے طریقے سے انہوں نے ٹارگٹ بنایا ہوا ہے اور کھلا میدان دیا ہوا ہے پیپلز پارٹی اور نون لیگ کو۔ آپ کو پتہ ہے عوامی حمایت تو ان دونوں کی نہیں ہے۔ پیپلز پارٹی تو فارغ ہو کے صرف جو ہے وہ ایک سندھ کی چھوٹی سی جماعت بنی ہوئی ہے، اور اسی طرح مسلم لیگ نون کا جو حشر ہوا تھا 8 فروری 2024 کے الیکشن میں، وہ تو ہم سب نے دیکھ لیا۔ جو یہ اپنے آپ کو لاہور کا قلعہ کہتے تھے کہ لاہور کا جو تخت ہے وہ ہمارا تخت ہے، تو لاہوریوں نے تو ان کو بالکل مسترد کر دیا تھا۔ نواز شریف کو ڈاکٹر یاسمین راشد نے ہرا دیا۔ اسی طرح یہ جو بھی فارم 47 کی ٹک ٹاکر وزیر اعلیٰ مریم صفدر جو بنی ہوئی ہے، بڑی جو ایکشن کرتی ہے، بڑا اسٹائل مار رہی ہے، یہ خود ہاری ہوئی ہے۔ یہ فارم 47 سے آئی، اسی طرح شہباز شریف سے لے کر حمزہ شریف سے لے کر پورے کا پورا ان کا خاندان، اور ان کی جو خواجہ آصف جو بڑی بڑکے مارتا ہے، یہ جو وزیر دفاع بنا ہوا ہے 50,000 ووٹوں سے، ریحانہ ڈار سے یہ سیالکوٹ میں ہارا، اور یہ ہمیشہ ہارتا ہے، اور اس کے بعد جو ہے یہ پیر پکڑنا شروع کر دیتا ہے آرمی اسٹیبلشمنٹ کے۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ اس سے بڑا چاپلوس تو میں نے نہیں دیکھا اسمبلی میں، اور ریکارڈ توڑ دیے اس نے چاپلوسی کے، اس لیے کہ جو اس کے بڑے ہیں نواز شریف سے لے کر شہباز شریف اور مریم صفدر، یہ تمام چاپلوسوں کا وہ ٹولہ ہے جو بوٹ چاٹتے ہیں، یہ باقاعدہ جو ہے ان کی تعریفیں کر دیتے ہیں اور قبلہ و کعبہ ان کو بنا دیتے ہیں جو بھی آرمی چیف آتا ہے۔ اور اب عاصم منیر ان کا قبلہ اور کعبہ بنا ہوا ہے، اور اب آپ دیکھ لیں کہ جو ملک تو ان سے چل نہیں رہا بالکل بھی۔ اب آزاد کشمیر کی صورتحال پہ آتے ہیں۔ آپ دیکھیں کہ آزاد کشمیر کے حوالے سے جو ہے وہ گارڈین اخبار نے بھی 30 لوگوں کی شہادتوں کی اطلاع دی ہے، اور اسی طرح جو ہے وہ جموں کشمیر ہیومن رائٹس آبزرویٹری گروپ جو ہے اس نے 31 لوگوں کی جو ہے لسٹ دی ہے جو شہادتیں ہوئی ہیں راولہ کوٹ اور میرپور کے اندر، تو اور سینکڑوں لوگ جو ہے وہ زخمی ہوئے ہیں۔ ایک طرف حکومتی جو فارم 47 ہے، یہ جو فیصل راٹھور جو پیپلز پارٹی کا وہاں پر وزیر اعظم بنا ہوا ہے، یہ تو آپ بتائیں کٹ پتلی حکومت ہے، وہاں پر چلاتے تو آرمی اسٹیبلشمنٹ ہی ہے سب کچھ۔ تو یہ جو خواجہ آصف ہے، یہ جو دوسرے تمام ان کے جو وزراء ہیں، یہ کہہ رہے ہیں کہ جی فورسز پر ظلم ہوا ہے، حالانکہ نہتے کشمیری تھے، اور وہ جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی جو ہے کشمیر کی، اس کے اندر تمام دکاندار، کوئی بک ڈپو والا، کوئی کیمسٹ ہو گیا، کوئی عام بیکری والا، ان لوگوں نے مل کر اپنے حقوق کے لیے آواز اٹھائی۔ اب آپ دیکھ لیں کہ شوکت نواز میر کو اٹھا کر لے گئے، اس کی ویڈیو بھی ہے کہ کس طرح اس کو جو ہے وہ فورسز اٹھا رہی ہیں، لیکن اس کے بعد نہ اس کو تھانے میں پیش کیا گیا، نہ ان کو عدالت میں پیش کیا گیا۔ اغوا نما گرفتاری ہے، جس طرح بلوچستان کے اندر گمشدہ افراد ہوتے ہیں، اب آزاد کشمیر کے اندر بھی اسی طرح نوجوانوں کو جو ہے گمشدہ کیا جا رہا ہے، اور اسی طرح ان کے دوسرے رہنما کے بھی بھائی کو شہید کر دیا گیا۔ تو یہ شہادتیں تو عوام دے رہی ہے، نوجوان نکل آئے ہیں، اسٹوڈنٹ نکل آئے ہیں، آج جو ہے وہ اسلام آباد پریس کلب کے سامنے احتجاج کر رہے ہیں کہ کیوں کشمیر پر گولی چلاتے ہو، یہ کیوں تم بے گناہ لوگوں کو مار رہے ہو۔ یہ جو ذہنی مریض مسلط ہو چکا ہے، ہم سب نے دیکھا کہ عمران خان صاحب نے تو پہلے سے آبزرو کر دیا تھا، اور انہوں نے کہا یہ عاصم منیر جو ہے یہ ذہنی مریض ہے، اور یہ تمام ذہنی مریضوں کا ٹولہ، جس طرح اب رپورٹ بھی باقاعدہ شائع ہوئی ہے کہ مریم صفدر جو ہے اس کو بھی دورے پڑتے ہیں، اس نے خود
ہسپتال میں جو ہے اس کے پیٹ سے گولیاں نکالی گئی، نیند والی 15 گولیاں. تو یہ تو اس طرح کی خاتون کو جو ہے وہ پنجاب سونپ دیا گیا ہے. اور جو سب سے بڑا بوٹ پالشی ہے، بوٹ چاڑتا ہے شہباز شریف، اس کو جو ہے اس لیے کہ وہ تو حکم کا غلام بنا ہوا ہے آصف منیر کا، اور وہی سب کچھ چاپلوسیاں اس کی کرتا ہے. آصف علی زرداری کو آپ دیکھ لیں، وہ بھی اسی طرح ہیں. تو جو آزاد کشمیر کے اندر جو ظلم اور زیادتیاں ہو رہی ہیں، تو اس پر جو ہے وہ بلاول